قمر تبا بہت بلند ہے، یہ وارث رسول ہے، وفا بہت بلند ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم۔ صدق اللہ العظیم۔ قابل صد احترام بھائیوں، بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، گزشتہ جمعہ میں ایک بہت ہی اہم مضمون کے تحت گفتگو ہوئی تھی، جس کا تھوڑا سا حصہ باقی رہ گیا تھا، انشاءاللہ بقیہ حصے کو آج بیان کرتے ہیں۔ بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک کے اندر اپنے بندوں کو یہ بات بتائی ہے، سکھلائی ہے کہ اللہ سے کیا ماننا چاہیے۔ اللہ خود کہہ رہے کہ بندوں مجھ سے یہ مانگو، یہ دعا مانگو، اس کی اہمیت کا اندازہ ہم اس سے لگا سکتے ہیں۔ جیسے دنیا میں کوئی بڑا آدمی ہے، اس سے ہمارا کوئی کام ہے، تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ یار میں تو اس کے پاس جاؤں گا، وہ تو بہت بڑا آدمی ہے، میں اس کو کس طرح سے میرا مسئلہ اس کے سامنے رکھوں۔ لیکن اگر وہ بڑا آدمی خود یہ کہے کہ بھائی جب تم مجھ سے ملنے کے لیے آؤ تو مجھ سے تم اس طرح کی گفتگو کرنا اور اپنی درخواست کو اس انداز میں پیش کرنا، تو پھر اس کو اطمینان ہوتا ہے کہ چلو اب ٹینشن نہیں رہا، وہاں کیا بولنا ہے وہ خود اس نے بتا دیا ہے۔ اور جب یہ پہنچتا ہے اپنی ضرورت کو لے کر، اس نے جو باتیں کہی تھی اسی کو سامنے رکھ کر گفتگو کرتا ہے، تو وہ بڑا بھی خوش ہو جاتا ہے۔ اللہ تو سارے بڑوں کے بڑے ہیں اور ہم سب اللہ کے محتاج ہیں۔ سارے دنیا میں جتنے بڑے ہیں وہ سب اللہ کے محتاج ہیں، ہم سب بھی اللہ کے محتاج ہیں۔ جب سے دنیا بنی ہے اب تک اور اب سے لے کر قیامت کی صبح تک، یعنی سب کے سب اللہ کے محتاج ہیں۔ تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں بندو تم میرے محتاج ہو، واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ فرماتے ہیں کہ میں غنی ہوں اور تم سب فقیر ہو۔ اب وہی اللہ ہم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے تم کو کیا مانگنا ہے۔ وہ باتیں اللہ نے اپنے کلام پاک کے اندر اپنے بندوں کو سکھلائی ہے۔ ایک تو ہے ہم اپنے طور پر اللہ سے مانگیں، یہ بھی مانگنا ہے، اللہ اس کو بھی دیتے ہیں، اس کی دعا کو بھی رد نہیں کرتے ہیں، لیکن اللہ نے جو چیزیں مانگنے کے لیے کہی ہے وہ چیزوں کو سامنے رکھنا اور اس کو مانگنا، تو اس کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ اس لیے کہ اللہ نے خود کہا کہ مجھ سے مانگو، جیسے قرآن میں ایک جگہ اللہ نے کہا ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، بڑی مشہور دعا ہے، ہم اگر اس کو عربی میں نہیں پڑھ سکتے اردو میں بھی بول سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا اللہ ہماری دنیا بھی اچھی بنا اور ہماری آخرت بھی اچھی بنا، دنیا بھی اچھی اور آخرت بھی اچھی۔ اور یہ بات اللہ تعالیٰ نے خود سکھائی ہے اپنے بندوں کو کہ تم مجھ سے اس طرح مانگو، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔
اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین. دیکھو دنیا میں ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد ہو، اس کی بیوی ہو، یعنی دنیا میں بغیر بیوی کے بغیر اولاد کے انسان ادھورا ہے. انسان زندگی کا لطف اسی وقت اٹھا سکتا ہے جب اس کے بیوی بچے ہوں، ورنہ ایک آدمی کے پاس سب کچھ ہے لیکن بیوی بچے ہی اس کے پاس نہیں ہیں تو کیا کرے گا تنہا، اس کو تو وحشت ہوگی، ہے نا. گھر کی آبادی بچوں سے بیوی سے ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں کہ یہ میرے بندوں کی ضرورت ہے، بیوی بھی بچے بھی. تو اللہ نے ایک دعا سکھائی قرآن میں کہ میرے بندوں اپنے بیوی بچوں سے متعلق یہ دعا مانگو. جو غیر شادی شدہ ہیں وہ تو بہت زیادہ مانگے، اور جو شادی شدہ ہیں وہ بھی مانگے. بہت سارے لوگ آتے ہیں رشتے نہیں آ رہے ہیں بچوں کے لیے، تو میں یہ دعا ان کو بتاتا ہوں. بہت زبردست دعا ہے اور اللہ کی بتائی ہوئی ہے، یہ کوئی میری اپنی بتائی ہوئی نہیں، اللہ کی بتائی ہوئی دعا ہے. اللہ کہتے ہیں، یعنی یہ مانگو، ربنا حب لنا من ازواجنا، اے اللہ مجھے ایسی بیوی عطا فرما اور ایسی اولاد عطا فرما کہ جس کے ذریعے میری آنکھوں کو ٹھنڈک ملے، یعنی جس کے ذریعے میرے زندگی میں سکون ہو، اطمینان ہو. بیوی ایسی دے اور بچے بھی ایسے دے کہ مجھے بیوی بچوں کی طرف سے کوئی ٹینشن نہ ہو. اللہ سے مانگے اس کو، اتنی جامع دعا ہے میرے بھائیوں. میں نے اس کو، ہم جب مدرسے میں پڑھتے تھے بچپن میں، اس کو سنا تھا، اس دعا کی اہمیت کو. تو میرا اپنا عمل بتا رہا ہوں کہ میں بچپن ہی سے اس دعا کو سمجھتا تو تھا نہیں بچپن کا دعا، لیکن پھر بھی مانتا تھا. تو یقین جانو کہ بہت جامع اور مؤثر دعا ہے. ایسے اللہ نے ایک دعا سکھائی، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ، اے اللہ ہمیں ہدایت کے بعد گمراہی سے بچائیے. قرآن میں اللہ نے یہ دعا سکھائی. یہ دعائیں مانگنے کی ہیں اللہ تعالیٰ سے. ہم کیا مانگتے ہیں بولو بھائی؟ میرے کاروبار اچھے ہوں، میری ملازمت اچھی ہو، ہے نا، میری دکان اچھی چلے، پیسہ خوب آئے، میری بھی ایک شان ہو، میرے پاس اچھی گاڑی ہو، میرے پاس اچھا عہدہ ہو. دیکھو یہ چیزیں ایسی ہیں جو چیزیں اللہ نے مانگنے کے لیے کہی ہیں نا، اگر یہ چیزیں آئے گی نا تو دنیا کی چیزوں کے اس کے سامنے کوئی اہمیت نہیں ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، ہے نا. تو اللہ نے ایک دعا یہ سکھائی. تو ہم نے گزشتہ جمعہ میں ایک دعا کا ذکر کیا تھا، جس طرح یہ دعائیں ہیں. تو ایک دعا یہ سکھائی کہ واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا، بہت جامع دعا ہے. واعف عنا، اے اللہ ہمارے گناہوں کے نشانات کو بھی مٹا دیجیے. اس کا حضرات مفسرین اس کا یہ مطلب بیان فرماتے ہیں، مجھے معاف فرمائیے مطلب یہ ہے کہ میرے گناہوں کے نشانات کو بھی مٹا دیجیے. مثال کے طور پر ایک آدمی سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے اس سے، کوئی حرام کاری ہو جاتی ہے، اب لوگوں کو پتہ چلتا ہے، تو اب وہ لوگوں کے سامنے آنے سے شرماتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ یار یہ وہی ہے جس نے کچھ غلط کیا تھا. گناہ ہم نے کہا تھا گناہ ہوگا، یہ تو کوئی دعویٰ کر ہی نہیں سکتا کہ مجھ سے گناہ نہیں ہوگا، نافرمانی نہیں ہوگی. لیکن اپنے گناہوں پر اڑ جانا، توبہ نہ کرنا، اور اپنے اندر احساس کا پیدا نہ ہونا کہ میں نے واقعی گناہ کیا ہے، اللہ سے توبہ نہ کرنا، یہ بڑی مصیبت کی بات ہوتی ہے. تو جب کوئی جرم ہو جاتا ہے تو انسانوں کے سامنے آنے سے شرماتا ہے، کچھ دنوں کے بعد وہ نکلتا ہے، دیکھتا ہے کہ لوگوں کا کیا تاثر ہے، لوگ مجھے کس انداز سے مل رہے ہیں، کس انداز میں دیکھ رہے ہیں، ہے نا، ہوتا ہے نا ایسا. لیکن اگر وہ باہر نکلتا ہے اور کوئی اسے کچھ نہیں بولتا ہے، کوئی اس طرح کا تاثر نہیں دیتا ہے، تو یعنی وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید لوگ بھول گئے ہیں، اس لیے پھر وہ بنداز باہر چلتا پھرتا ہے، ملتا جلتا ہے.
اور ایک بات یاد رکھنا میرے بھائیوں، اگر کسی سے کوئی گناہ ہو جائے، نافرمانی ہو جائے، حرام کاری ہو جائے، ناجائز کام ہو جائے، تو اگر اس نے اللہ سے توبہ کی ہے تو اس کو بار بار اس کی آر نہیں دلانا چاہیے، تم نے تو ایسا کیا تھا، تم نے تو یوں کیا تھا۔ لکھا ہے کہ جو لوگ، اب ہو سکتا ہے اس نے اللہ سے توبہ کی ہوگی، اللہ نے معاف کر دیا ہوگا، اب تم کیوں بار بار اس کو آر دلا رہے ہو؟ جو اس طرح کرتے ہیں نا، ان کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ اس نے توبہ کیا اور اس کے باوجود تم اس کو آر دلا رہے ہو، اس کا گناہ اس کو یاد دلا رہے ہو، اس کو ذلیل کر رہے ہو، تو مرنے سے پہلے وہ کہنے والا شخص اسی گناہ میں ضرور ملوث ہوگا، اس گناہ میں وہ ضرور ملوث، اس سے پہلے مر نہیں سکتا ہو۔ اس لیے بھائی، اللہ معاف کرنے والے، ہم پکڑ کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ اللہ تو معاف کر دے اور ہم پکڑ کر رہے ہیں، یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے جب بندہ کہتا ہے وَعْفُ عَنَّا، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ مجھے معاف بھی کر دے اور میرے گناہ کے نشانات کو مٹا دے۔ تو ہم نے گزشتہ جمعہ میں بہت تفصیل سے بتایا تھا، فرشتوں کو اللہ بھلا دیتے ہیں اور اللہ کے سامنے ایسے حاضر ہوتا ہے کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ وَغْفِرْ لَنَا، یا اللہ مجھے معاف بھی فرما دے، میری مغفرت بھی فرما دے اور میرے اچھے اعمال کو لوگوں میں ظاہر کر دے۔ یہ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جب اللہ نے کسی کو معاف کر دیا تو اللہ تعالیٰ اس کو نیک اعمال کے کرنے کی توفیق دیں گے، تو ظاہر بات ہے کہ لوگوں پر وہ ظاہر ہوں گے، تو لوگ کہیں گے یار یہ تو بڑا نیک بندہ ہے، حالانکہ تنہائی میں اس نے بڑی بڑی نافرمانیاں کی تھی، لیکن تنہائی میں نافرمانیاں کی تھی، کسی کو پتہ نہیں تھا، لیکن تنہائی میں اس نے توبہ کی تھی، وغفر لنا کہا تھا کہ اللہ تو مجھے معاف کر دے اور میرے اچھے اعمال کو لوگوں پر ظاہر کر دے، تو پھر اللہ اس کو اچھے اعمال کی توفیق بھی دیتے ہیں اور اس کے اچھے اعمال کو لوگوں پر ظاہر کر دیتے ہیں، لوگوں کے دل میں یہ بات ڈال دیتے ہیں کہ یہ تو اللہ کا نیک بندہ ہے۔ وَعْفُ عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا، اور یا اللہ مجھ پر رحم فرما دے، یہ بہت جامع جملہ ہے اس دعا کا۔ اللہ تعالیٰ سے رحم و کرم کی بھیک مانگنا اللہ کو بہت پسند ہے، ہم نے اس کو بہت تفصیل سے بتایا تھا گزشتہ جمعہ میں۔ تو اس پر ہم نے ایک بات بتائی تھی کہ ورحمنا، یہ جو جملہ ہے حضرات مفسرین کرام نے اس کی تشریح میں ایک بات یہ لکھی ہے کہ ورحمنا، اللہ تعالیٰ سے بندہ جب رحم و کرم کی بھیک مانگتا ہے کہ اللہ مجھ پر رحم فرما دیجئے، مجھ پر رحم فرما دیجئے، جب یہ بندہ کہتا ہے نا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس پر رحم فرماتے ہیں اور اس کو چار انعامات دیتے ہیں رحم و کرم کی بھیک مانگنے کی وجہ سے۔ پہلا انعام تو اللہ کی طرف سے، اللہ سے رحم و کرم کی بھیک مانگنے والوں کو یہ ملتا ہے کہ گناہوں کی نحوست کی وجہ سے، گناہوں کی نحوست کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے نیک کام کرنے کی جو توفیق اس سے چھین لی تھی، جب بندہ اللہ سے رحم و کرم مانگتا ہے تو اللہ پھر سے اس کو نیک کاموں کے کرنے کی توفیق دیتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھنا میرے بھائیوں، جب بندہ نافرمانی کرتا ہے نا تو اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نیکی کے کاموں سے محروم کر دیتے ہیں، اب اس کا دل نماز پڑھنے کو نہیں چاہتا ہے، اس کا دل اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھنے کو نہیں چاہتا ہے، اس کا دل اللہ کے گھر میں زیادہ دیر بیٹھنے کو نہیں چاہتا ہے، ذرا سا وقت ہو گیا تو بے چین ہو جاتا ہے کہ میں کب یہاں سے نکلوں، جیل خانے سے۔ اللہ کے دین کی بات سننا اس کے لیے مصیبت بن جاتا ہے، دنیا کی باتیں گھنٹوں بیٹھ کر سنے گا، وقت کا پتہ بھی نہیں چلے گا، پوری پوری رات گزر جائے گی، لیکن اللہ کی دین کی بات 10 منٹ سننا اس کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا۔ کیوں؟ کہ گناہ کی نحوست، ہم نے کہا تھا گزشتہ جمعہ میں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب بندہ گناہ کرتا ہے نا تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، تو توبہ کرتا ہے تو دھل جاتا ہے، فریش ہو جاتا ہے، لیکن گناہ پر گناہ، گناہ پر گناہ، گناہ پر گناہ کرتا ہے
تو ایک وقت ایسا آتا ہے توبہ نہیں کرتا ہے, گناہ ہی گناہ کرتا ہے, تو ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ دل بالکل سخت ہو جاتا ہے, نیکی کے کاموں کی طرف انسان کے قدم اٹھتے نہیں ہیں, یہ نحوست ہوتی ہے گناہوں کی. تو جب یہ بندہ اللہ سے توبہ کرتا ہے اور اللہ سے رحم و کرم کی بھیک مانگتا ہے ہر وقت, ورحمنا, یہ قرآن کا لفظ ہے ورحمنا, یا اللہ مجھ پر رحم و کرم فرما دیجئے, میں نے بہت ظلم کیا ہے اپنے آپ پر تیری نافرمانی کر کے, تیرے حکموں کو توڑ کر, یا اللہ مجھ پر رحم فرما دیجئے. جب بندہ اللہ سے رحم و کرم کی بھیک مانگتا ہے تو گناہوں کی نحوست سے جو نیک کاموں کی توفیق چھین لی گئی تھی, اللہ اس کو پھر سے نیک کاموں کی توفیق دے دیتے ہیں. پھر نماز پڑھنے میں مزہ آتا ہے, دین کی بات سننے میں مزہ آتا ہے, اللہ کے گھر میں بیٹھنے میں مزہ آتا ہے, بوجھ نہیں لگتا ہے. پھر کسی زمانے کا واقعہ ہے, شاید میں نے کبھی اس سے پہلے سنایا تھا کہ اس میں بڑی عبرت ہے. ایک شخص تھا بڑا مالدار, وہ اپنے علاقے سے باہر جاتا ہے کوئی چیز خرید, بازار جاتا ہے خرید و فروخت کرنے کے لیے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب بندہ نافرمانی کرتا ہے نا تو اللہ نیک کاموں کی توفیق اس سے چھین لیتے ہیں. اس پر یہ واقعہ سنا رہا ہوں میں آپ کو. بازار سے خرید و فروخت کرتا ہے, اپنے ضرورت کا سامان لیتا ہے, بہت بڑا سامان ہو جاتا ہے, تو وہ مزدور کو تلاش کرتا ہے کہ بھئی اس سامان کو گھر تک پہنچانا ہے. تو دیکھتا ہے کہ ایک شخص کھڑا ہے, بڑا نیک معلوم ہو رہا ہے, اس کو بلاتا ہے, کہتا ہے کیا مزدوری کرو گے؟ کہتا ہے ضرور کریں گے, مزدوری کے لیے تو پیدا ہوئے ہیں. کہا یہ سامان آپ کو اٹھا کر میرے گھر تک پہنچانا ہے. وہ کہتا ہے ضرور. اب وہ سامان اٹھاتا ہے اور اس کے ساتھ چلتا ہے. اب راستے سے دونوں چل رہے ہیں تو اچانک ایک بستی پر سے گزر ہوتا ہے ان کا, تو اذان ہوتی ہے, ظہر کی اذان, عصر کی, جو بھی وقت ہوگا, اذان ہوتی ہے. جیسی ہی اذان ہو گئی وہ اپنے سر سے سامان اتارتا ہے, نیچے رکھ دیتا اور کہتا ہے کہ دیکھو اب اللہ کی غلامی کرنے کا وقت آ گیا ہے, اب تو اللہ کی غلامی کرنے کا وقت آ گیا ہے, آپ چاہو تو میرا انتظار کر لو یا پھر کسی اور مزدور کو لے لو اور اپنا سامان اپنے گھر تک لے جاؤ, انتظار کر سکتے ہو تو کر لو, میں تو اب چلا نماز کے لیے. سب بھول گیا ہو, کہا یہاں تک جو میں نے سامان آپ کا لایا ہے اس کے پیسے دینا ہے تو دو یا مت دو, مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, بس اور اگر انتظار کر سکتے ہیں تو کر لو, میں نماز کے لیے جا رہا ہوں. یہ پہنچتا ہے, اطمینان سے وضو کرتا ہے, نماز بھی ہو جاتی ہے, نماز ہو کے 10 منٹ ہو جاتے ہیں, 20 منٹ ہو جاتے ہیں, آدھا گھنٹہ یہ انتظار میں کھڑا ہے کہ یار اب تک آ نہیں رہا ہے نماز سے, نماز تو ہو گئی, لوگ باہر نکل رہے ہیں. تو بہت دیر کے بعد یہ مسجد کے گیٹ پر جاتا ہے, مسجد کے گیٹ پر جاتا ہے اور وہاں سے آواز دیتا ہے, ارے فلاں نماز تو ہو گئی ہے اور تم کیا کر رہے ہو؟ مجھے گھر تک جانا, یہ سامان یعنی تم میرے مزدور ہو, یہ اٹھانا ہے تم کو. اندر سے وہ کہتا ہے مجھے آنے نہیں دیتا. کیا کہہ رہا ہے وہ؟ مجھے آنے نہیں دیتا. تو یہ دیکھا ہے کہ مسجد میں تو کوئی ہے نہیں, وہ اکیلا تنہا ہے, اس کو کون آنے نہیں دیتا؟ تو اس کا مالک اس سے پوچھتا ہے کہ کون آنے نہیں دیتا؟ تو اندر سے وہ مزدور کہتا ہے جو تجھے اندر آنے نہیں دیتا وہ مجھے باہر آنے نہیں دیتا. یہ ہوتی ہے اللہ کی توفیق. حالانکہ مسلمان ہے لیکن اللہ اس کو مسجد کے گیٹ میں, لیکن اندر آنے کی اس کو توفیق نہیں ہو رہی ہے. تو جب گناہ کرتا ہے نا بندہ تو پھر وہ یعنی اللہ تعالیٰ نیک کاموں کی, اچھے کاموں کی توفیق اس سے چھین لیتے ہیں. اگر کبھی ایسا ہو رہا ہے, نماز پڑھنے کو جی نہیں چاہ رہا ہے, دین کی بات سننے کو جی نہیں چاہ رہا ہے, مسجد میں گھبراہٹ ہو رہی ہے نا, سمجھ جانا چاہیے گناہوں کی نحوست ہے, فوراً توبہ کر لینا چاہیے اللہ سے. مسلمان ہے اور اس کا دل مسجد میں نہیں لگتا ہے, مسلمان ہے اور اس کو نماز میں مزہ نہیں آتا ہے, مسلمان ہو اور اس کو اللہ کا ذکر کرنے میں اس کو لطف نہیں آتا ہے, اس کو قرآن کریم کے پڑھنے میں مزہ نہیں آتا ہے, یہ کیسا ایمان والا ہے بھی؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, ممکن ہی نہیں ہے.
تو اللہ کی طرف سے اللہ سے رحم و کرم مانگنے والے کو کیا ملتا ہے؟ پہلا انعام گناہوں کی نحوست کی وجہ سے نیک کاموں کی جو توفیق اللہ نے چھین لی تھی، پھر سے اللہ اس کو نیک کاموں کے کرنے کی توفیق دیتے. یاد رکھنا یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، نیک کاموں کی توفیق کا ملنا یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اس سے بڑھ کر اور کوئی نعمت نہیں ہے. دوسرا انعام اللہ کی طرف سے کیا ملتا ہے؟ وَعْفُ عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا وَرْحَمْنَا. جب مانگتا ہے بندہ اللہ تعالیٰ سے اس دعا کو، اور اس میں وَرْحَمْنَا خاص طور پر اللہ سے رحم و کرم مانگتا ہے، تو دوسرا انعام یہ ملتا ہے کہ گناہوں کی نحوست کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی روزی کو تنگ کر دیتے ہیں، روزی کو تنگ کر دیتے ہیں. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. کہ جو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کرتا ہے، اللہ کے حکم سے اعراض کرتا ہے، اللہ کے دین سے دوری اختیار کرتا ہے، اللہ کے گھروں سے دوری اختیار کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق کو تنگ کر دیتے ہیں، وہ پریشان ہو جاتا ہے. کماتا ہے پھر بھی پریشان ہے، پیسہ آ رہا ہے لیکن پھر بھی پریشان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان پیسوں میں سے اپنی خصوصی جو برکت ہوتی ہے اس کو اٹھا لیتے ہیں. پھر آدمی اسباب ہونے کے باوجود، پیسہ ہونے کے باوجود، انسان ہر وقت پریشان رہتا ہے. کیا وجہ ہے؟ کہ گناہوں کی نحوست کی وجہ سے اللہ نے اس کے رزق کو تنگ کر دیا ہے، تنگ کر دیا ہے. ایک آدمی کے پاس کچھ نہیں ہے لیکن گناہوں سے بچاتا ہے اپنے آپ کو، اللہ کے احکامات کو پورا کرتا ہے، کچھ نہیں ہونے کے باوجود بہترین زندگی گزارتا ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہوتا ہے اس کو. تو دوسرا انعام اللہ کی طرف سے اس دعا کے نتیجے میں یہ ملتا ہے کہ گناہوں کی نحوست سے رزق میں جو تنگی اللہ کی طرف سے ہوئی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس تنگی کو ہٹا دیتے ہیں. وہ جو گراہ بن گئی تھی نا، اس کو کھول دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. دیکھو آپ نمازوں کا اہتمام کر کے دیکھو، گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اللہ کی طرف متوجہ رہو، تقوی والی زندگی گزارو، اللہ کا خوف اپنے اندر پیدا کرو، دیکھو زندگی میں کتنا اطمینان رہتا ہے. اور گناہوں کی وجہ سے آدمی بالکل ایسا جکڑ جاتا ہے، اس کو کچھ سجائی نہیں دیتا ہے اس کو. تو اللہ تبارک و تعالی رزق کی تنگی دور فرما دیتے ہیں اس دعا کے نتیجے میں، جب بندہ اللہ سے کہتا ہے واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، کہ یا اللہ ہم پر رحم فرما دیجئے. تیسرا انعام یہ ملتا ہے کہ اللہ تعالی اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں. جب بندہ گناہگار نافرمان، اب اللہ تعالی کے سامنے رحم و کرم کی بھیک مانگ رہا ہے نا، اب اس کو اللہ کو تو اس کو اپنے قریب کرنا ہے، تو گناہوں کے ساتھ کوئی بندہ اللہ کے قریب کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ پہلے اس کو اس کی مغفرت کر دیتے ہیں، اس کو گناہوں سے بالکل پاک و صاف کر دیتے ہیں، پھر اس کو اپنے قریب کرتے ہیں. یعنی اللہ سے قریب ہونے کا کیا مطلب؟ اللہ کی رحمت کے قریب ہو جاتا ہے بندہ. مغفرت کر دیتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ جیسے ایک مجرم ہو، اب اس کو سزا سنائی جانے والی ہے، ایک مجرم ہے، اس کو سزا سنائی جانے والی ہے، اور اب اس کو یقین ہے کہ اب مجھے سزا سے کوئی بچا نہیں سکتا. اب جب اس کو لے جایا جاتا ہے اور جب اس کو بادشاہ کے سامنے کھڑا کر دیا جاتا ہے، تو بادشاہ اس سے یہ کہہ دے کہ جا میں نے تجھے معاف کر دیا، بتاؤ اس کو کتنی خوشی ہوگی، کتنی خوشی ہوگی اس کو، جس کو یقین تھا اس بات کا کہ میں تو اب ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا، اب مجھے سزا سے کوئی بچا نہیں سکتا. لیکن اچانک یہ فیصلہ سنا دیا گیا کہ نہیں، جاؤ ہم نے تم کو معاف کر دیا، تو بتاؤ اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہو سکتا ہے؟ یہ تیسرا انعام اللہ کی طرف سے ملتا ہے اس دعا کے مانگنے کے نتیجے میں، جو اللہ نے اپنے کلام پاک میں اپنے بندوں کو سکھائی ہے. اور چوتھا انعام اللہ کی طرف سے یہ ملتا ہے کہ اللہ تعالی اس کے لیے دخول جنت کا جو راستہ ہے وہ آسان کر دیتے ہیں.
جنت میں جانے سے اب کوئی چیز اس کے لیے یعنی رکاوٹ نہیں بن سکتی، رکاوٹ نہیں بن سکتی. حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن ایک گناہگار کو بلائیں گے جس نے ساری زندگی اللہ کی نافرمانی کی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بلائیں گے، اللہ کا دربار لگے گا، چاروں طرف سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی چادر تان دیں گے چاروں طرف سے، اور وہ بندہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اس سے کہیں گے کہ تو نے فلاں گناہ کیا فلاں گناہ کیا، وہ اقرار کرے گا، اس کو یاد آتا جائے گا کہ واقعی میں نے گناہ کیا ہے. اب وہ یہ سمجھے گا کہ میرے گناہ تو اب اللہ تعالیٰ نے مجھے بتلا دیے ہیں اور یقیناً میں نے گناہ کیے ہیں، اب مجھے اللہ کی پکڑ سے کوئی بچا نہیں سکتا، اب مجھے جہنم میں جانے سے کوئی بچا نہیں سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے کہیں گے کہ بندے تو گناہ تو کرتا تھا، نافرمانی تو کرتا تھا، لیکن ہم سے رحم و کرم کی بھیک بھی مانگا کرتا تھا، اور دل میں تمنا یہ ہوتی تھی دنیا میں کہ اللہ مجھے نیک بنا دے، میں کب تک تیری نافرمانی کرتا رہوں، تو نے دعائیں کی دنیا میں رہ کر، اور تو نے ہم سے رحم و کرم مانگا اور تو نیک بننا چاہتا تھا، یہ دعائیں ہم تیری وہ رائے گا جانے نہیں دیں گے، وہ دعائیں جو تو دنیا میں مانگا کرتا تھا وہ دعائیں آج ہمارے پاس محفوظ ہیں. اللہ تعالیٰ اس سے کہیں گے کہ تو نے جتنے دنیا میں گناہ کیے تھے اس کے بدلے آج ہم تجھے نیکیاں دیتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوگا، وہ پردہ اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کا پردہ کھول دیں گے، لوگ دیکھیں گے کہ یہ کیسا بندہ ہے کہ اس کے نام اعمال میں ایک بھی گناہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے یہ شاید نبیوں میں سے ہو، ہو سکتا ہے یہ شہداء میں سے ہو، یہ صالحین میں سے ہو، یہ صدیقین میں سے ہو، یہ اللہ کا ولی معلوم ہوتا ہے کہ اس کے نام اعمال میں ایک بھی گناہ نہیں ہے، نیکیاں ہی نیکیاں ہیں. دنیا میں اس نے جو اللہ سے مانگا تھا، اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے رحم و کرم کی بھیک مانگی تھی، توبہ کی تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا اثر آخرت میں یہ ظاہر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دعا مانگنے کے نتیجے میں جتنے گناہ کیے تھے وہ سارے گناہ اللہ نے نیکیوں میں بدل دی اور اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیا. تو میرے بھائیوں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان بندوں کے لیے انعامات ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اللہ کے سامنے ہر وقت توبہ کرتے ہیں. گناہ ہو جائے اس وقت تک ان کو چین نہیں آتا ہے جب تک کہ میں اس گناہ کی اللہ کے سامنے توبہ نہ کر لوں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سنت و سفارے